إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں ہر طرح کی تعریف بڑائی بزرگی کبریائی اللہ کے لیے لائق اسی کے لیے زیبا ہیں اسی طرح ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات صرف اللہ وحدہ لا شریک کی ہے درود ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے جو امانت اللہ نے آپ کے حوالے کی تھی وہ کما حقہ من وعن ایک لفظ ایک آیت کو چھوڑے بغیر ہم تک پہنچا دیا اور اسی عرفہ کے میدان میں جو ابھی انشاءاللہ آنے والا ہے آپ نے اونٹنی کی پیٹ پر بیٹھ کر گواہی بھی لے لی ساری امت سے کیا میں نے وہ تبلیغ پہنچا دی جو اللہ نے مجھے دی تھی ذمہ داری اس پیغمبر پر درود ہو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد معزز سامعين مسنون خطبے کے بعد میں نے سورہ البقرہ کی آیت کا ایک ٹکڑا میں نے آپ کے سامنے پڑھا ہے ترجمہ اردو زبان میں یہ ہے ومن الناس لوگوں میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اللہ کو چھوڑ کر بہت ساروں کو معبود بنا لیے ہیں وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ اندادہ اللہ کے علاوہ بہت سارے شریک بنا لیے ہیں يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ ان سے ایسی محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے محبت ہونی چاہیے وَالَّذِينَ آمَنُوا اور ایمان والے ان کی صفت ایمان والوں کی صفت ان کے اخلاق یہ ہوتے ہیں والذین آمنوا اور جو ایمان لے کر کے آئے ہیں اشد حبا للہ یہ لفظ ہے اللہ کی محبت میں وہ بہت سخت ہوتے ہیں سبحان اللہ
بولتے نہیں علیہ حدیث سخت ہیں، جو قرآن کا لفظ ہے، اشد حب للہ، ایمان والوں کی صفت یہ ہے کہ وہ اللہ کی محبت میں بڑے سخت ہوتے ہیں. مشرکین کی صفت یہ ہے کہ وہ اللہ کی طرح دوسروں کو چاہتے ہیں، سبحان اللہ. اور مومنین کی صفت یہ ہے کہ وہ اللہ کی محبت میں بڑے سخت ہوتے ہیں، اللہ کا لفظ ہے. والذین آمنوا، اور ایمان والے، اشد حب للہ، بہت سخت ہوتے ہیں اللہ کی محبت میں. قرآن مجید کی یہ آیت کریمہ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ اپنی زندگیوں میں دیکھ سکتے ہیں، اپنے اطراف دیکھ سکتے ہیں. شرک کرنے والے، ان کی محبت کن کن چیزوں سے ہوتی ہے، اور مومن اس کی محبت اللہ تبارک و تعالیٰ سے کتنی سخت ہوتی ہے، اللہ کی محبت کے لیے وہ کیا کچھ کر سکتا ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ علی مجمعین کے لیے قرآن مجید میں اللہ نے ایک جملہ استعمال کیا ہے، ہم جب بھی ان کا نام آتا ہے وہی جملہ ہم بھی بولتے ہیں، رضی اللہ عن. جی ایک اور لفظ ہے وہ رضو عن، قرآن میں اللہ ان سے راضی ہے، یہ اللہ سے راضی ہیں. ترجمہ کیا ہے اس کا؟ یہ اللہ پہلے، اللہ ان سے راضی ہو گیا، سبحان اللہ. اس لیے صحابہ انسان تھے، فرشتے نہیں تھے، ان سے انسان ہونے کے ناطے غلطیاں ہوئی ہیں، اسے ہم سبھی لوگ مانتے ہیں. غلطیوں کے باوجود اللہ نے یہ سرٹیفکیٹ انہیں دی ہے کہ اللہ ان سے راضی ہے. اللہ اکبر. اب کسی بھی انسان کو، مسلمان کو، عالم کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ صحابہ کے اوپر انگلی اٹھائے، اللہ نے کہہ دیا میں راضی ہوں، ختم بات. صحابہ اللہ سے راضی ہیں، الٹا کیسا ہے دیکھو، اللہ صحابہ سے راضی ہے، یہ تو سمجھ میں آ رہی ہے بات، صحابہ اللہ سے راضی ہیں، یہ کیا معنی ہے اس کا؟ ورضو عن کا معنی کیا ہے؟ اللہ کے راستے میں، اللہ کی محبت میں جو جو تکلیفیں آئیں گی اسے برضا مندی، خوشی خوشی صحابہ قبول کر لیتے ہیں اللہ کے راستے میں، یہ رضو عن کا معنی ہے. اللہ کی محبت صحابہ کے دلوں میں اتنی زیادہ ہوتی ہے. محمد الرسول اللہ، قرآن کی آیت پڑھ رہا ہوں، محمد الرسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہیں، سورہ فتح کی آیت ہے. والذین آمنوا، اور جو محمد کے ساتھ ایمان لے کر کے آئے ہیں، محمد کے ساتھ صلی اللہ، ان کی علامت یہ بتائی گئی ہے کہ وہ آپس میں بہت محبت کرتے ہیں. رحماء بینہم، آپسی محبت ایک مسلمان کی دوسرے مسلمان سے بڑی سخت ہوتی ہے. قرآن کی ایک اور آیت کریمہ ہے اللہ کی محبت کے تعلق سے، سورۃ توبہ کی آیت ہے. یہ آیت ہمارے دلوں کو جھنجھوڑنے والی آیت ہے، ہمیں اپنے آپ کو ہلانے والی. اٹھ اٹھ سن یہ آیت کو، یہ آیت ہمیں کہہ رہی ہے. قل، کہہ دیجئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها. آٹھ چیزوں کا نام اللہ نے لیا، ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ. کہہ دو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، قل کہو، ان کان آباؤکم ان کے باپ، ابناؤکم ان کے بچے، اخوانکم ان کے بھائی، ازواجکم ان کی بیویاں، عشیرتکم ان کا سارا خاندان، سارا کٹمبا، سارا قبیلہ. کتنے ہوں؟ پانچ. پانچ نام لیے. قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم، چھٹا. و اموال اقترفتموها، جو مال یہ کماتے ہیں، جو مال یہ کماتے ہیں، جس کے پیچھے یہ پاگلوں کی طرف بھاگ رہے ہیں، وہ اموال اقترفتموها. ساتواں، و تجارت تخشون کسادہ، اللہ کا لفظ ہے، وہ تجارت تخشون کسادہ، اور ان کی تجارت ہمیشہ ان کو ڈر لگا رہتا ہے، اگر یہ تجارت میں توجہ نہیں دیں گے تو تجارت ختم ہو جائے گی. تخشون کسادہ، اس کے ختم ہونے، اس کے نقصان کا ہمیشہ انہیں ڈر لگا رہتا ہے. سبحان اللہ. کبھی کبھی اذان بھی ہوتی ہے، بازو مسجد بھی رہتی، آتا نہیں ہے، میں اٹھ کے آؤں گا، یہ صحیح ایمرجنسی میٹنگ چل رہی ہے، یہ میٹنگ نہیں ہوگی تو میرا کاروبار نہیں چلے گا. قرآن کہتا ہے وہ تجارت تخشون کسادہ. سات، آٹھواں نمبر، وہ مساکن ترضون، اور جو گھر تم بناتے ہو، تمہاری بلڈنگیں، تمہارے گھر جسے تم بہت چاہتے ہو،
آٹھ نام اللہ نے لیے. پھر اللہ نے ایک سوال کیا دنیا کے ہر مسلمان سے, اللہ کا یہ سوال ہے, احب الیکم من اللہ و رسولی, یہ آٹھ چیزیں زیادہ محبوب ہیں یا اللہ اس کے رسول زیادہ محبوب ہیں؟ اللہ نے سوال کیا ہے, آپ جواب دیجیے. اللہ کا سوال ہے, یہ آٹھ چیزیں زیادہ محبوب ہیں, تمہارا گھر, تمہاری بلڈنگ, تمہاری تجارت, تمہارا مال, تمہارا بیٹا, تمہارا بھائی, تمہارا خاندان, تمہاری بیوی, تمہارا باپ, یہ زیادہ پیارے ہیں تمہارے پاس, زیادہ محبوب ہیں تمہارے پاس, یا پھر اللہ اور اس کے رسول زیادہ محبوب ہیں؟ آپ اندازہ لگائیں. سوال اللہ نے کیا, احب الیکم من اللہ ورسول, ایک مومن یہ جواب دے گا انشاءاللہ, سچا مومن, میرے پاس یہ آٹھ چیزوں کی بلکہ پوری دنیا کی کوئی حیثیت نہیں ہے اللہ اس کے رسول کی محبت کے مقابلے میں. اللہ کی محبت, اللہ کے رسول کی محبت ہمارے کلیمے کی شرط ہے. بغیر اللہ اس کے رسول کے محبت کے ہمارا کلیمہ نامکمل ہے, یاد رکھ لیجیے. اور جھوٹی محبت نہیں, جھوٹی محبت نہیں, بلکہ ہماری تو حالت, اللہ تبارک و تعالی ہم پر رحم فرمائے, اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے, ہماری حالت تو یہ ہے اللہ اس کے رسول کی محبت میں ایک سگریٹ ہم نہیں چھوڑ سکتے. اللہ تو تیری قسم کھا کر میں کہہ رہا ہوں, یہ مسلمان ایسا ہے. صحابہ اللہ رسول کی محبت میں کھجور کھا رہے تھے, بھوک لگی تھی, میدان تھا جہاد کا, نبی سے پوچھے یہ کھجور جنت میں ملیں گے؟ یہی کھجور جنت, اس سے بہتر ملیں گے؟ سائیڈ میں رکھ دیے, اللہ کی محبت میں گئے, شہید ہو گئے. وہ گردن کٹا دیتے تھے, وہ اللہ کی محبت میں اس سے سگریٹ نہیں چھوٹی جاتی, جھوٹ نہیں چھوڑا جاتا اس سے. تجارت میں جھوٹ بول کر ہی کرے گا, یہ خصمیں کھا کے جھوٹ بولے گا, قسم کھا کر جھوٹ بولے گا. فجر نہیں پڑھی جاتی, کون سی نماز؟ ہمارے پاس نیند کی جو محبت ہے اللہ کی محبت سے بڑی ہے. جمعہ کے دن ذی قعدہ کے مہینے میں, ابھی کچھ دنوں میں ذی الحجہ شروع ہو جائے گا انشاءاللہ, ممبر پہ کھڑے ہو کے کہہ رہا ہوں, اگر کوئی پانی مار دے فجر کی نماز میں, تمہاری بیوی ہی پانی مار دے تمہیں, ہوں گے اللہ کے نیک بندے؟ اللہ نے کہا قلیل من عبادی الشکور, تھوڑے سے ہوں گے, مگر میجارٹی ایسی ہے کوئی ایک گلاس پانی لا کے مار دے چہرے پہ فجر کو, اٹھو, وہ جھگڑا نہیں کرے گا اٹھ کے. نیند کی محبت ہمارے پاس اللہ رسول کی محبت سے بڑھ کر ہے, جھوٹے ہیں ہم دعوے میں. محبت رسول اللہ کی محبت کے دعوے میں ہم جھوٹے ہیں, بلکہ میں تو 20 سال سے جمعہ دے رہا ہوں اس علاقے میں, جمعہ کے دن بھی بیٹھ کر خطبے میں بھی سوتے ہیں لوگ, اتنی محبت ہے ان کو جمعہ میں بیٹھ کے. شاید میرا کوئی جمعہ ایسا رہے گا جس میں میں نے اٹھایا نہیں ہو. جی, ہماری محبت نیند سے, ہماری محبت مال سے. مال میں چھوڑو, کسی نے بڑا اچھا جملہ اس مرتبہ مجھے کہا, اچھا بھی لگا مجھے. ایک آدمی دودھ میں صبح صبح پانی ملا رہا تھا, دودھ میں صبح صبح پانی ملا رہا, تھوڑا سا پانی بچ گیا, بیٹھ کر پیا وہ پانی, جو پانی بچ گیا نہیں وہ پانی بیٹھ کر پیا. بازو والے نے پوچھا بیٹھ کے کیوں پی رہے ہو؟ سنا ہوگا, مسکرا رہے ہیں آپ لوگ, کہا بیٹھ کے پینا سنت ہے, یہ ہے ہمارا ایمان. آج دودھ میں پانی ملانا حرام کر رہا ہے, اس کا ایسے خیال نہیں ہے, بیٹھ کے پینا سنت ہے, اتنا ہی ہمارا ایمان ہے. اے اللہ تو گواہ رہنا, یہی مسلمان ہے آج. چھوٹی چھوٹی چیزیں, اس پہ آگے ہو گیا سب کچھ. بڑی بڑی چیزوں میں جو ڈبا رہے ہو لوگوں کو, جو لوگوں کو جو ہے فنا کر رہے ہو, اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے. چھوٹی چھوٹی چیزیں لے لیے اور اپنے آپ, اور اللہ معاف کرے, پہلی صف کا داڑھی والا ہی ڈباتا ہے. جی ہاں, کیوں بھائی تم اس کی باتوں میں آ گئے؟ پہلی صف میں نماز پڑھتا تھا حضرت, اس کی داڑھی اتنی بڑی تھی, میں گمراہ ہو گیا اس کی داڑھی کو دیکھ کر, میں اس کے ایمان کو دیکھ کر گمراہ ہو گیا. حضرت عمر نے صحیح کہا, کسی نے حضرت عمر کے سامنے دوسرے کی تعریف کی, حضرت عمر نے کہا ہو سکتا ہے مسجد میں تو اسے زیادہ نمازیں پڑھتے ہوئے دیکھا ہوگا, ہل عامل سماہو, ہل سافر سماہو, اس کے ساتھ سفر کیا کیا کبھی؟ کبھی اس کے ساتھ لین دین کیا کیا؟ پیسوں کا معاملہ کیا کیا؟ یہ دو چیزوں میں فرق
اگر وہ صحیح ہے تو وہ صحیح ہے، اگر وہ اس میں غلط ہے تو وہ غلط ہے. اللہ اکبر. جی یہ سوال ہے. محبت اللہ اس کے رسول کی محبت ہمارے ایمان کا، ہمارے کلیمے کی شرط ہے. گزشتہ جمعہ بھی میں نے کہا اللہ کی محبت، اللہ کے رسول کی محبت ایمان کی لذت ہے. سبحان اللہ. کیا ہے؟ اللہ مجھے عطا فرمائے، اللہ آپ کو عطا فرمائے ایمان کی لذت. میں نے حدیث کئی بار کہی ہے، آج دوبارہ وہ حدیث تمہارے سامنے پڑھ رہا ہوں. بخاری میں بھی ہے اور مسلم کے اندر بھی حدیث موجود ہے. انس رضی اللہ عنہ راوی حدیث ہیں. عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول نے کہا ثلاث من کن فیہ وجد بہن حلاوۃ الایمان، تین چیزیں جس کے اندر رہیں گی اسے ایمان کی لذت ملے گی، ایمان کی مٹھاس ملے گی. آپ میں سے 90% لوگ وہ تین چیزوں سے واقف ہیں. اللہ سے دعا کیجئے اللہ وہ تینوں چیزیں مجھے اور آپ کو عطا فرمائے. پہلی چیز ان یکون اللہ ورسولہ احب الیہ مما سواہما، اللہ اس کے رسول سب سے زیادہ پوری دنیا میں سب سے بڑھ کر اس انسان کے پاس محبوب رہیں. یعنی اللہ سے بڑھ کر، اللہ کے رسول سے بڑھ کر وہ کسی کو نہیں چاہتا ہو. اللہ سے بڑھ کر، اللہ کے رسول سے بڑھ کر وہ کسی کو نہیں چاہتا ہو. یہ چیز اگر آ گئی ہمیں ایمان کا مزہ ملے گا انشاءاللہ تعالی. دوسری چیز وہ یحب المرء لا یحبہ الا للہ، کسی بھی انسان سے دوستی ہو، کسی دوسرے انسان سے محبت ہو، مجھے آپ سے محبت ہے، آپ کو مجھ سے محبت ہے، ایک آدمی کو دوسرے آدمی سے محبت ہے. محبت کے کئی اسباب ہو سکتے ہیں. بھائی بھائی سے محبت کرتا ہے، کبھی کبھی غلط بھی کرتا ہے، کبھی کبھی غلطی میں بھی. بھائی کی غلطی ہے مگر سپورٹ بھائی کی ہی کرے گا، وہ سپورٹ بھائی کی ہی کرے گا محبت میں. ماں کی غلطی خاص طور سے، کون ماں کی غلطی ہے، ہمارے پاس ایک مسئلہ ہے ماں کے موضوع پر اگر تقریر ہو جائے اور تقریر متاثر کر جائے آپ کو، جا کے بیوی پہ ظلم شروع کر دیں گے. حضرت نے اتنا کچھ ماں کے بارے میں کہا ہے، بیوی کے بارے میں کچھ بول دیں، حقوق کیا ہیں بیوی کے، اب ماں کا حق مار دیں گے. ہمیں توازن کرنا نہیں آتا، بیلنس انگریزی زبان میں بولتے ہیں نا، بیلنس کرنا نہیں آتا. کسی کی محبت میں کسی کا حق مت مارو. ماں کو ماں کا حق دو، بیوی کو بیوی کا حق دو. ان کی محبت میں ان کا نہیں، ماں کی محبت میں. ایک لڑکا رحمانی میں آیا، مسجد رحمانی، بیوی کو طلاق دینا چاہتا ہے، پوری جماعت بیٹھی ہوئی ہے. جی ہاں، ایک صاحب سمجھا رہے ہیں اس کو کیوں چھوڑ رہا ہے. اس کی زبان پر ایک ہی لفظ ہے، میری ماں نے کہا چھوڑو، میں نے چھوڑ دیا. ٹھیک ہے، اگر تمہاری ماں صحابیہ کی طرح ہے، وہ ایمان، وہ جذبہ، وہ اخلاق، وہ عقیدہ ہیں، آپ کرو. وہ کسی دشمنی میں اگر بول رہی ہے، اسے نہیں ہو رہا ہے، وہ ظلم کر رہی ہے، ظلم میں ساتھ مت دو. سمجھاؤ آپ یہاں ظلم کر رہے ہیں، یہاں صحیح نہیں ہے. یہ ہے محبت. سبحان اللہ. کسی سے بھی جو محبت ہوتی ہے، محبت اللہ کے لیے ہو. آپ مجھ سے محبت کریں اللہ کے لیے، میں آپ سے محبت کروں اللہ کے لیے، یہ دوسری چیز. اگر یہ آ گئی زندگی میں، ہمیں ایمان کا مزہ ملے گا انشاءاللہ. تیسری چیز سبحان اللہ، اللہ مجھے عطا فرمائے، اللہ آپ بھائیوں کو عطا فرمائے. ایک مرتبہ ہدایت ملنے کے بعد، سیدھا رستہ ملنے کے بعد، توحید پر آنے کے بعد، توحید پر آنے کے بعد شرک سے، کفر سے ایسی بیزاری ہونی چاہیے جیسا زندہ آدمی کو آگ میں ڈال دیا جائے. اللہ تعالیٰ یہ تینوں نعمتیں اللہ ہمیں عطا فرمائے. یہ محبت کے بارے میں، اللہ رسول کی محبت کے بارے میں ایک حدیث، 5-10 منٹ جمعہ کے خطبے کے میرے رہ گئے ہیں. ایک صحابی آئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، بخاری میں بھی حدیث ہے، مسلم میں بھی حدیث ہے. عن انس رضی اللہ عنہ، اس کے راوی بھی حضرت انس ہیں. ان عرابیًا، عرابی عرابی کہتے ہیں گاؤں کے رہنے والے، کھیڑے کے رہنے والے. ان عرابیًا قال علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آ کر نبی سے کہے مت الساعۃ، اے اللہ کے رسول قیامت کب آئے گی؟ سوال کیا ہے؟ قیامت کب آئے گی؟ غور سے سنو، 5-10 منٹ ہی ہیں جمعہ کے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ عرابی سے سوال کیا، قال له رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما اعددت لها، تمہاری قیامت کے لیے تیاری کیا ہے؟ قیامت پوچھ رہے ہو نا، تم نے قیامت کے لیے کتنی تیاری کی ہے؟ نمازیں، روزہ، زکوٰۃ، حج، تم نے کیا تیاری کی ہے؟ تو وہ صحابی کا جو بدو تھے، خریے کے کھیڑے کے رہنے والے تھے، ان کا جواب عربی میں ایسا ہے،
ما عادت قال، ان کا جواب یہ ہے حب اللہ و رسول، حب اللہ و رسول، سبحان اللہ، کوئی تیاری نہیں ہے. ایک حدیث میں ایسا بھی ہے، اس کے بھی الفاظ میں نوٹ کیا ہوں، انہوں نے کہا ما عادت لها من كثير الصوم ولا صلاة ولا صدقة، میرے پاس نماز بھی زیادہ نہیں ہے، فرض ہی پڑھتا ہوں بس، زیادہ نہیں پڑھتا نمازیں، اور نہ زیادہ میرے پاس روزے ہیں، اور نہ میں بہت صدقہ و خیرات کرتا ہوں، کوئی عمل زیادہ نہیں ہے میرے پاس، میرے پاس عمل زیادہ نہیں ہے، ایک ہی چیز میرے پاس ہے. کیا ہے؟ وہ صحابی نے کہا اللہ اور اس کے رسول کو میں بہت چاہتا ہوں. کیا ہے میرے پاس؟ میرے پاس کیا ہے؟ خطیب پوچھے تو بول سکتے ہیں، میرے پاس کیا ہے؟ حب اللہ و رسولی، عربی میں ہی بولو، اللہ اور اس کی رسول کی محبت. کتنا اچھا جواب نبی نے دیا معلوم. اب اللہ کے نبی کا جواب وہ صحابی کو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں انت مع من احببت. ہو سکے تو یہ جمعہ میں، یہ جو عربی کا جو لائن ہے نا، یہ لائن ذہن میں لے کر یہاں سے جاؤ انشاءاللہ. قال، نبی نے جواب دیا انت مع من احببت، اللہ اکبر، تو انشاءاللہ ان لوگوں کے ساتھ رہے گا جن سے تو محبت کرتا ہے، تو قیامت میں ان لوگوں کے ساتھ رہے گا جن سے تو محبت کرتا ہے. اللہ کرے یہ جملہ، یہ سنٹنس جو نبی نے کہا، اللہ ہمارے ذہنوں میں بٹھا دے. اگر آپ میں سے، میرے میں سے کوئی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے محبت کرتا ہے، قیامت کے روز ان کے بازو کھڑا رہے گا انشاءاللہ. اس حدیث کی روشنی میں، اس حدیث کی روشنی میں اگر کوئی عمر کو چاہتا ہے، وہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کھڑا رہے گا. اگر کوئی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو چاہتا ہے، قیامت کے روز حضرت موسیٰ علیہ السلام، جن سے آپ محبت کرتے ہیں، قیامت کے روز انہی کے ساتھ رہو گے. اگر کوئی محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے، قیامت میں ان کے ساتھ کھڑا رہے گا. ابھی میری بات ختم نہیں ہوئی، جمعہ کے بعد اپنی ڈی پی کھولو. کیا کھولو؟ کیا کھولو؟ ڈی پی، وہی بولتے نا آپ، جن جن سے محبت کر رہے ہیں وہ ڈی پی میں آ جائے گا، وہ آپ قیامت میں ان کے ساتھ ہی رہو گے. آپ روز قیامت، جتنے میرے آٹو چلانے والے بھائی ہیں، اللہ ان کے رزق میں، کمائی میں خیر و برکت عطا فرمائے، میری دعا ہے ہر مسلمان بھائی کے رزق میں، کمائی میں اللہ خیر و برکت عطا فرمائے. آپ محبت میں آٹو کے آگے، آٹو کے پیچھے جس کی فوٹو ڈالتے ہو، آپ قیامت میں اسی کے ساتھ رہو گے. تیار رہو، وہ شرابی، وہ زانی، زنا کرنے والے، زنا کی دعوت دینے والے، جن کی پارٹیوں میں ڈرگس ہوتا ہے، گانجہ ہوتا ہے، نشہ ہوتا ہے، تم ان کے ساتھ رہو گے. تم جن سے محبت کرتے ہو، نبی کہتے ہیں انت مع من، انت مع من احببت، تو جس سے محبت کرتا ہے. اگر کوئی بہت بڑا مالدار بننا چاہتا ہے، وہ 10 سکسیسفل مین ان دا ورلڈ، ان سے محبت کر رہا ہے، تو قیامت میں ان کے ساتھ ہی کھڑا رہے گا. اس لیے اپنی محبت اللہ سے رکھو، اپنی محبت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے رکھو. یہ محبت کے بارے میں کچھ باتیں ہیں. محبت اگر کسی کو ہے، یہ جو 5 منٹ بچے ہوئے ہیں، یہ 5 منٹ میں وہ بول کر میرا جمعہ میں ختم کرتا ہوں. محبت اگر کسی کو ہے، بتانے کا طریقہ کیسا ہے؟ سب دعویٰ کرتے ہیں میں اللہ سے محبت کرتا ہوں، میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، سب کے دعوے ہیں، سب کے دعوے ہیں. بلکہ میں تو یہ کہوں گا، اس دعوے میں ہم سے بڑھ کر دوسرے بہت آگے ہیں. کس میں آگے ہیں؟ دعوے میں آگے ہیں، دعوے میں. اگر آپ کوئی دعویٰ کرتے ہیں تو آپ کو دلیل دینی پڑے گی، کیا دعوے میں صحیح کون ہے، کس کی محبت سچی ہے. میں ہو سکتا ہے 4-5 مرتبہ میں نے یہ مثال دی ہے، آج پھر جمعہ میں یہ مثال دے کر ایک بات کے ساتھ جمعہ کا خطبہ میں ختم کر لیتا ہوں انشاءاللہ تعالی. دعویٰ دلیل کے ساتھ کس کا ہے؟ سارے لوگ کہتے ہیں، ایک باپ ہے، اس کے 4 بچے ہیں، 4 کے 4 بچے بھی یہ دعویٰ کرتے ہیں مجھ سے زیادہ والد کو کوئی نہیں چاہتا، میں سب سے زیادہ چاہتا ہوں. بچپن میں الٹا ہوتا ہے، بڑھاپے میں الٹا ہوتا ہے. بچپن میں ماں باپ پوچھتے ہیں تو کس کو زیادہ چاہ رہا بیٹا، بچہ جس کا نام لیتا ہے وہ خوش ہو جاتے ہیں، امی بولے تو امی موٹے ہو جاتے، ابا بولے تو ابا موٹے ہو جاتے. بڑھاپے میں بچے کہتے ہیں میں سب سے زیادہ
والد کو چاہتا ہوں، اور وہ والد چار بچوں میں سے کسی ایک بچے سے بولتے ہیں میں بیمار ہوں مجھے دوائی لا کر دو، بیٹا کہتا ہے نہیں لا کر دوں گا مگر میں بہت چاہتا ہوں آپ سے، والد کہتے ہیں مجھے رشتہ داروں کے گھر جانا ہے مجھے لے کر جاؤ، بیٹا کہتا ہے نہیں لے کر جاؤں گا لیکن مجھے آپ سے بڑی محبت ہے، والد کا کوئی حکم نہیں مانتا کوئی فرمان نہیں مانتا مگر زبان سے دعویٰ یہ کرتا ہے کہ میں والد کو چاہتا ہوں، پورے جمعہ میں آپ بیٹھے ہیں کیا اس کی محبت سچی ہے؟ ارے بولو اس کی محبت سچی ہے؟ آج کچھ یہی محبت اللہ اور ہمارے بیچ میں ہے، دعویٰ تو سب کر رہے ہیں اس دعوے کے لیے دلیل دو، اللہ کی محبت کی دلیل قرآن میں اللہ نے کہا، قل کہہ دو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، یہی ہے جواب، اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے نبی کے طریقے پر چل کر نبی کی اتباع کر کے آپ محبت کی دلیل دے سکتے ہیں، سبحان اللہ، جیسے باپ جو بولا وہ کرنا تبھی جا کر دلیل بنے گی، وہ اسی طرح نبی کی اتباع کر کے ہی اللہ کی محبت ایک آدمی پا سکتا ہے، سبحان اللہ، اور یہ بہترین سا موقع ہے، الحمدللہ ذی قعدہ کا مہینہ ختم ہونے جا رہا ہے، ذی الحجہ کا مہینہ شروع ہونے جا رہا ہے، پتہ نہیں کتنے میرے بھائی ہیں جن کے دماغوں میں یہ بات ہو کہ عرفہ کا روزہ کب آ رہا ہے، اللہ سب کو، میں اتنا ہی کہوں گا، سب کو اللہ عرفے کے روزے کی فضیلت عطا فرمائے، بغیر اختلافات میں جائے کہ اللہ سے میں یہ دعا کرتا ہوں اللہ مسلم امت کو ایک بنائے، مل کر عرفہ کا روزہ رکھنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے، مل کر ساری عیدیں کرنے کی اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق عطا فرمائے، اتنا آپ ذہن میں رکھ لیجئے، آپ بہت قریب ہیں، آپ بہت قریب ہیں الحمدللہ، جی دو تین دنوں میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ، اللہ نے چاہا آپ اس مہینے میں جانے والے ہیں جس کے بارے میں اللہ نے قسم کھا کر اس کی فضیلت بیان فرمائی، والفجر والفجر والیال عشر، قسم ہے فجر کی اور قسم ہے دس راتوں کی، اللہ اکبر، ابھی شروع ہونے والے ہیں، جو جو احباب قربانی دینے والے ہیں وہ اپنے ناخون اور اپنے بال یہاں سے چاند دیکھنے کے بعد اس کو کاٹنا چھوڑ دیں، اس لیے کہ بہت سارے لوگوں کے ذہنوں میں رہے گا ابھی قربانی کی عید آنے کے لیے 15 دن ہیں 20 دن ہیں 25 دن ہیں، نہیں، آپ فوراً جائیں طے کر لیں آپ کو اتنے دنوں میں انشاءاللہ تعالی قربانی کی عید آنے والی ہے، اللہ نے چاہا اللہ کی مرضی ہوئی 27 تاریخ کو سارے حاجی، 7 تاریخ کو، کب 7 تاریخ کو سارے حاجی اللہ کے حکم سے اللہ کی مرضی سے عرفہ میں جمع ہو جائیں گے، اسی مہینے کی، دوسرا جولائی کی نہیں، کون سا مہینہ چل رہا ہے، اس مہینے کی، اس مہینے کی 7 تاریخ کو سارے حاجی انشاءاللہ عرفہ میں جمع ہو جائیں گے، وہ عرفہ کا دن ہے، وہ 9 تاریخ ہے، سبحان اللہ، اس کے پہلی تاریخ سے جو عمل آپ کریں گے 10 دن، 3 10 بڑی عزت کرتے تھے اسلاف، 3 10 کی، ایک 10 جو ہیں رمضان کے آخری 10، آخری عشرہ بڑا اہتمام کرتے، دوسرا جو 10 ہے وہ ابھی جو آنے والے 10 ہیں، جی ذی الحجہ کی پہلی تاریخ سے لے کر ذی الحجہ کی 10 تاریخ تک، اس کا بڑا احترام کرتے، اس میں بڑے عمل کرتے، تیسرے جو 10 جس کی عزت کیا کرتے تھے، جی محرم کے شروع کے 10، سبحان اللہ، محرم کے شروع کے 10، اس میں سے ایک، اور حدیث پڑھ کر میں اپنی بات عمل بات آ رہی ہے، اللہ کی محبت کو ثابت کرنا ہے، اسے پیش کرنا ہے، بہترین اللہ نے موقع دیا ہمارے سامنے، یہ 10 دنوں میں پیش کیجئے انشاءاللہ تعالی، یہ 10 دنوں میں عمل کیجئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، حدیث میں نے نوٹ کی ہے، افضل ایام الدنیا ایام العشر یعنی 10 ذی الحجہ قیل ولا مثلہن فی سبیل اللہ، رواہ البزر، صحیح حدیث، اللہ کے نبی نے کہا پوری دنیا میں سب سے افضل دن یہ 10 دن ہیں، سبحان اللہ، یاد رکھو رمضان سے افضل، ہاں غور سے سنو، ذرا جھٹکو اپنے آپ کو، ذرا غور سے سنو، رمضان سے افضل ہیں یہ، شیخ البانی رحمہ اللہ کہتے ہیں رمضان سے افضل ہیں یہ،
اس لیے کہ نبی نے جو لفظ استعمال کیا افضل ایام الدنیا، پوری دنیا میں سب سے فضیلت والے دن یہ دس دن ہیں جو شروع ہونے والے ہیں، سبحان اللہ، راتوں میں وہ رمضان نمبر ون، دنوں میں سب سے افضل دن سبحان اللہ عرفہ کا دن ہے، رات میں سب سے افضل رات لیلۃ القدر کی رات ہے، دنوں میں سب سے بڑا دن، سب سے افضل دن جس میں خود اللہ تبارک و تعالیٰ یہ آسمان پر آتا ہے، آسمان دن میں آتا ہے، آسمان دنیا پر آتا ہے، یباہی اللہ تبارک و تعالیٰ فخر کرتا ہے، آسمان دنیا پر آ کر اللہ کا ایک سوال ہوتا ہے، سوال اللہ کا کیا ہے جانتے ہیں؟ فرشتوں سے اللہ سوال کرتا ہے، یہ جو لوگ اتنے لاکھوں کی تعداد میں عرفہ کے میدان میں جمع ہوئے ہیں، شعثن غبرا، دو لفظ اللہ کے لفظ، ان کے سر پہ دھول لگی ہوئی ہے، میدان میں دھول لگی ہوئی ہے، سر کے بال ان کے پراگندا ہیں، کپڑے ان کا جو احرام ہے احرام پر بھی دھول لگی ہوئی ہے، جی یہ اس حالت میں دھول لگا کر گرد و غبار کے ساتھ ان کے بال پراگندا ہیں، یہاں کیوں آئے ہیں، اس میدان میں کیوں جمع ہوئے ہیں؟ اس وقت روزہ رکھنے والے دنیا کے کئی حصے میں روزہ رکھتے ہیں، ادھر حاجی عرفہ میں جمع ہوتے ہیں، سبحان اللہ، فرشتے اللہ سے کہتے ہیں اے اللہ تعالیٰ تیری مغفرت پانے کے لیے، تیری جنت کو پانے کے لیے یہ اس میدان میں جمع ہوئے ہیں، غور سے اللہ تعالیٰ سب کو وہاں پہنچائے، اللہ سب کو وہاں پہنچائے، اللہ سب کو حج مقبول حج مبرور پانے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، دعا ہے اللہ عز و جل سے، اللہ تعالیٰ عرفہ کے میدان میں فرشتوں کو گواہ بنا کر کہتا ہے تم گواہ رہنا میں نے ان سب کو معاف کر دیا ہے، تم گواہ رہنا میں نے سب کو معاف کر دیا، سبحان اللہ، وہ دن آنے والے ہیں میرے بھائی، وہ دس دن آنے والے ہیں، آپ سے میری گزارش ہے کثرت سے عمل کرو، دو صحابہ تھے ابن عمر ایک کا نام ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اور ایک صحابی کا نام، دونوں ہاتھ میں ہاتھ ڈال کر بازار میں جاتے، زور سے تکبیر پڑھتے، تحلیل پڑھتے، تحمید پڑھتے، ان کو دیکھ کر دوسرے لوگ یہ دس دنوں میں زیادہ سے زیادہ تکبیر، زیادہ سے زیادہ اللہ کا ذکر کرتے، شاید آپ کو یہ میرا آخری جملہ سمجھ میں نہیں آیا ہوگا، شاید میرا آخری جملہ آپ کی سمجھ میں نہیں آیا ہوگا، یہ دس دنوں میں کرنا کیا ہے، کیا کرنا ہے دس دنوں میں، عربی میں میں پڑھتا ہوں انشاءاللہ، یہ دس دنوں میں فاکثروا فیہن التحلیل والتکبیر والتحمید، زیادہ سے زیادہ تحلیل کرو، زیادہ سے زیادہ تکبیر کرو، زیادہ سے زیادہ تحمید کرو، روزے رکھو، کیا معنی ہے تحلیل کا، معنی کیا تکبیر کا، معنی کیا تحمید کا، معنی کیا تحلیل کا، معنی ہے لا الہ الا اللہ پڑھتے رہو کثرت، یہ دس دنوں میں لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، جی ہاں سب سے بڑا ذکر ہے یہ، لا الہ الا افضل الذکر لا الہ الا اللہ، اسے پڑھنے کے لیے کسی مدرسے سے فارغ ہونے کی ضرورت نہیں، لا الہ کثرت سے پڑھو، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، اس کے بعد اللہ اکبر وللہ الحمد، اللہ اکبر کبیرہ، صرف وہ آخری میں پڑھتے ہیں، آخری کے جو پانچ دنوں میں پڑھتے ہیں، یہ پوری سنت تو یہ ہے کہ پورے دس دنوں میں پڑھو آپ، تکبیر پڑھو اللہ اکبر کبیرہ، زیادہ سے پڑھتے رہو اس کو، آپ کو دیکھ کر دوسرے دیکھو کیسا ہے، اللہ عز و جل کا قانون، ادھر حاجی صاحبان اس مہینے میں تلبیہ پڑھتے ہوئے ادھر جا رہے ہیں، اور ادھر ساری دنیا میں لوگ تکبیر تحمید تحلیل پڑھ رہے ہیں، ساری دنیا میں اللہ کی بڑائی بیان ہو رہی ہے، اللہ اکبر، سمجھ رہے ہیں، حاجی صاحبان لبیک اللہم لبیک یہ کہتے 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 ادھر جا رہے ہیں، حرم کی طرف جا رہے ہیں، سبحان اللہ، اور ادھر ساری دنیا میں سارے مسلمان جی راستوں میں دکان میں گاڑی چلاتے ہوئے گھر میں بیٹھے ہوئے آپ اپنی زبان پر تکبیر تحمید کیا ہے، الحمدللہ، کیا ہے الحمدللہ، میں حدیث پڑھ رہا ہوں تمہارے سامنے، الحمدللہ، یہ ایام ہیں، روزہ رکھو، صدقہ و خیرات کرو، صدقہ و خیرات سے بات انشاءاللہ یہاں تک پہنچی ہے، اسی پر میں اپنی بات ختم کر لیتا ہوں، انشاءاللہ تعالی آپ کی مسجد میں اس وقت کچھ لوگ آئے ہوئے ہیں، آنے کا ان کا مقصد ہے اللہ کے گھر کے لیے آئے ہیں، کس کے لیے آئے ہیں، ایک اللہ کا گھر وہ لوگ بنا رہے ہیں، اس گھر کا نام ہے مسجد حفصہ،
ڈی جے ہلی میں بنا رہے ہیں، 1200 اسکوائر فٹ جگہ الحمدللہ ان بھائیوں نے لے لی ہے، اور اس جگہ پر آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے، کام وہاں کرنا ہے جہاں کام کی ضرورت ہے، سمجھے، کام وہاں کرو جہاں کام کی ضرورت ہے، وہاں سخت ضرورت ہے، سخت ضرورت ہے۔ یہ محنت کر کے 50 پر 7,60,000 روپے پوری جگہ کی قیمت ہے، 20 پر 7 لاکھ انہوں نے جمع کر لیا ہے الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ جو لوگ اس میں محنت کیے ہیں اللہ ان کی محنت کو قبول فرمائے، معمولی بات نہیں ہے، وہ کسی سے پوچھنا ہے نا موت کے برابر ہے، میں تو یہی سمجھتا ہوں، کسی سے مانگنا موت کے برابر ہے، اپنی عزت کو نیچے کر کے مانگنا ہے، صرف ایک ہی ذات ہے اس سے مانگنا اچھا لگتا ہے، وہ اللہ کی ذات ہے، اس کے علاوہ اور کسی سے مانگتے ہوئے دل ٹوٹ جاتا ہے، آدمی پانی پانی ہو جاتا ہے، پھر بھی یہ لوگ مانگ رہے ہیں اللہ کے خاطر، اللہ کے خاطر۔ میں میرا ذاتی تجربہ ہے، لوگ بلا کے بٹھاتے ہیں آفیسز کے باہر، دو دو تین تین چار چار گھنٹے بیٹھنے کے بعد پھر یہ کہا جاتا ہے کل آ جاؤ، ابھی صاحب نہیں آئے ہیں، گھوم گھوم کے، پھر پھر کے، در در پہ جا کے، مسجدوں میں پھر پھر کر، لوگ گھوم گھوم کر ایک اللہ کا گھر بناتے ہیں، ایسا ہی بن نہیں جاتا گھر، بہت تکلیفوں سے بنتا ہے۔ آج وہ لوگ آپ کے پاس آئے ہیں، بہت اچھے دن گزر رہے ہیں، میری آپ سے گزارش ہے، اپنی طرف سے، والدین کی طرف سے، مصلی کی بھی قیمت انہوں نے لگایا ہے الحمدللہ، جو جو آپ کر سکتے ہیں آگے بڑھ کر اللہ کے گھر کا تعاون کریں۔ خواتین سے میری گزارش ہے، آپ کی بھی ایک اچھی تعداد ہوتی ہے، آپ بھی اس مسجد حفصہ کے لیے آگے بڑھ چڑھ کر آپ کام کریں۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ اپنے گھروں کی حفاظت فرمائے، اللہ اپنے گھروں کا کام آسان فرمائے، اللہ اس کے گھر کے خادمین کو دنیا آخرت میں اللہ عزت نصیب فرمائے، اخلاص کے ساتھ اللہ ہمیں کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی یہ 10 دنوں کی فضیلت ہر مسلمان کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، بالخصوص اللہ ہمیں یہ 10 دنوں میں جم کر اللہ عمل صالح کرنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، تکبیر، تحلیل، روزہ، صدقہ و خیرات اللہ ان 10 دنوں میں اللہ ہمیں کثرت سے کرنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، اللہ صحیح قربانی کرنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، ساری دنیا میں جتنے بھی لوگ مجبور ہیں اللہ ہر مجبور کی مجبوری دور فرمائے، ساری دنیا میں جتنے لوگ پریشان ہیں اللہ ہر پریشان حال انسان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ساری دنیا میں جتنے لوگ قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں اللہ ان کے سر سے قرض کے بوجھ کو دور فرمائے، اللہ سر سے قرض کے بوجھ کو دور فرمائے، اللہ اتنی دولت دے کہ مرنے سے پہلے پہلے ہمارے بدن پر، ہمارے جسم پر 1 روپیے کا بھی قرض نہ ہو، بغیر قرض کے اللہ تعالیٰ دنیا چھوڑنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ جتنے لوگوں کے سروں پر، کندھوں پر ذمہ داریوں کا بوجھ ہے، بچی کی ذمہ داری، بہنوں کی ذمہ داری، والدین کی ذمہ داری، معاشرے اور قوم کی ذمہ داری، اللہ اتنی طاقت دے کہ ہم اپنی ذمہ داری کو نبھا سکیں۔ اللہ ہر مسلمان کو اللہ تعالیٰ سب سے بڑی دولت توحید کی دولت عطا فرمائے، سب سے بڑی بیماری اللہ شرک سے بچائے، اللہ ہر مسلمان کو متبع سنت بنائے، اللہ ہر مسلمان کو بدعت سے بچائے، خبر پرستی سے بچائے، اللہ اسے عمل کی توفیق دے، اللہ اس سے راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو، آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید، ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم ورب کریم۔